الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار قال الله تعالى في كلامه المجيد قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير وقال الله تعالى لله ملك السماوات والأرض وما فيهن وهو على كل شيء قدير وقال الله تعالى الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم كلكم راع وكلكم مسؤول عن الرعية أو كما قال عليه الصلاة والسلام اللہ تعالیٰ کلام مجید میں فرما رہا ہے کہ قل اللہم مالک الملک کہہ دیجئے اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم
اور اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے تمام ساتھ دینے والے اور تمام تر حق والے یہ کہہ دیں، یہ اعلان کر دیں، قل اللہم مالک الملک، کہ تمام سلطنت کا مالک اللہ ہے۔ قل اللہم مالک الملک، تمام تر سلطنت کا مالک اللہ ہے، تؤتی الملک من تشاء، اس کی مرضی جسے چاہے حکومت دے دے، وتنزع الملک ممن تشاء، اس کی مرضی جس سے چاہے حکومت چھین لے، وتعز من تشاء، اور وہ جس کو چاہے عزت دیتے، وتذل من تشاء، اس کی مرضی جس کو چاہے وہ ذلیل کر دے، بیدک الخیر، اور کہہ دیں کہ اے اللہ آپ کے ہی ہاتھ میں تمام تر خیر ہے، انک علی کل شیء قدیر، اور اے اللہ آپ ہر چیز کے اوپر قادر ہیں۔ پھر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے سورۃ المائدہ میں کہ للہ ملک السماوات والارض وما فیہن، تمام ساتوں آسمانوں کی حکومت سلطنت اللہ کے لیے ہے، اللہ کی ہے، والارض اور زمین کے لیے، وما فیہن اور جو کچھ ان کے بیچ میں ان کے درمیان میں ہے وہ اس سب کی سلطنت بھی کس کے لیے ہے؟ اللہ کے لیے ہے۔ وہو علی کل شیء قدیر، اور وہ ہر چیز کے اوپر قادر ہے۔ اور پھر اللہ تعالیٰ کیا فرماتا ہے کہ اللہ تعالیٰ خود اپنی سلطنت کو بیان کرتا ہے، اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما فی السماوات وما فی الارض، جو کچھ آسمانوں میں ہے اور زمین میں ہے وہ سب اللہ کا ہے۔ من ذا الذی یشفع عنده الا باذنہ یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم ولا يحيطون بشيء من علمه الا بما شاء وسع كرسيه السماوات والارض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم، اس کی کرسی، اس کی بادشاہت، اس کی سلطنت ساتوں آسمانوں پر اور زمین پر اور جو کچھ ان کے درمیان ہے، اس کی سلطنت، اس کی کرسی تمام، اس کی بادشاہت تمام کو گھیرے میں لیے ہوئے ہیں۔ للہ ملک السماوات والارض، اللہ کے لیے ہے زمین و آسمان کی سلطنت۔ قل اللہم مالک الملک، کہہ دو کہ سلطنت کا مالک کون ہے؟ اللہ ہے۔ قل اللہم، قل اللہم مالک الملک، وہ اللہ سلطنت کا مالک ہے۔ پھر اس اللہ کی جب سلطنت ہوتی ہے تو وہ بندوں کو کبھی کبھی ڈھیل دے دیا کرتا ہے۔ وہ یوسف علیہ السلام کو مصر کی سلطنت میں لے کر جاتا ہے، عزت عطا کرتا ہے، مصریوں کو حضرت یوسف علیہ السلام کے ذریعے ایک آفت سے بچاتا ہے، ان کو ایک قحط سے نکال کر وہ اللہ رحمت میں داخل کرتا ہے، لیکن پھر وہ ڈھیل بھی دے دیا کرتا ہے، وہ جانے بھی دیتا ہے بندوں کو، ذرا ہاتھ ہلکا بھی رکھتا ہے، کہ پھر دیکھیں یہ کیا کرتے ہیں۔ وہی مصری پھر یوسف علیہ السلام اور ان کے رشتہ داروں کو غلام بنا لیتے ہیں، اپنے آپ کو نسلاً بہتر قرار دیتے ہیں اور غلام بنا لیتے ہیں اللہ کے نبیوں کو، اللہ کے نبیوں کی اولادوں کو۔ تو پھر اللہ تعالیٰ انہی بنی اسرائیل میں حضرت یوسف علیہ السلام کی آل اولاد میں پھر اللہ تعالیٰ اپنی سلطنت کے اعلان کا بندوبست فرماتا ہے۔ هل اتاک حدیث موسیٰ، کیا تم نے موسیٰ کی خبر نہیں سنی؟ هل اتاک حدیث موسیٰ، ان غلاموں میں اللہ نے ایک موسیٰ پیدا کیا۔ هل اتاک حدیث موسیٰ، ان غلاموں میں اللہ نے ایک موسیٰ پیدا کیا جس کو بڑا ہی خوبصورت بنایا اور بڑا جان جسے والا بنایا۔ هل اتاک حدیث موسیٰ، تمہیں نہیں پتا چلا پھر اللہ نے کیا کیا اس موسیٰ کو غلاموں میں پیدا کیا، جب
وہ ظالم بادشاہ وہ فرعونی بچوں کو ذبح کر دیا کرتے تھے اور اسی سال میں پیدا کیا جس سال میں وہ لڑکوں کو ذبح کیا کرتے تھے. تو موسیٰ علیہ السلام کو پھر اللہ تعالیٰ نے معجزے سے اسی فرعون کے گھر میں پالا. حل اتاک حدیث موسیٰ, جب حد سے گزر جاتے ہیں بادشاہ تو پھر ایک موسیٰ آتا ہے. حل اتاک حدیث موسیٰ اذ ناداہ ربہ بالوادی المقدس طوا, اور وہ موسیٰ پھر جب نکال دیا جاتا ہے اس بستی سے, سفر کرتا ہے اپنی آزمائش اور اللہ کے رستے میں تیاری کو جب مکمل کر لیتا ہے تو واپسی پہ کیا ہوتا ہے, اذ ناداہ ربہ بالوادی المقدس طوا, کہ جب کوہ طور کی طوا کی مقدس وادی کے پاس سے وہ موسیٰ گزرتا ہے, اذ ناداہ ربہ, پھر اللہ آواز دیتا ہے, اذ ناداہ ربہ بالوادی المقدس طوا, اس کوہ طور کے اوپر اس مقدس وادی میں اللہ خود آواز دیتا ہے موسیٰ کو, اور اللہ کہتا ہے فخلا نعلیک, اپنے جوتیوں کو اتار دے, کیونکہ تو مقدس وادی کوہ طور میں, مقدس وادی طوا میں ہے. اور کیا فرماتا ہے, حل اتاک حدیث موسیٰ اذ ناداہ ربہ بالوادی المقدس طوا اذهب الى فرعون انه طغى, بادشاہت اللہ تعالیٰ نے, ڈھیل اللہ تعالیٰ نے کس کو دی تھی, فرعون کو دی تھی, لیکن اللہ کیا فرما رہا ہے پھر, اذهب الى فرعون انه طغى, کہ اے موسیٰ جاؤ فرعون کی طرف, انه طغى, وہ میرا باغی ہو چکا ہے. سلطنت اللہ نے کس کو دی تھی, تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء, جس کو چاہتا ہے ملک دیتا ہے, سلطنت دیتا ہے, وتنزع الملک ممن تشاء, اور جس سے چاہتا ہے وہ سلطنت چھین لیتا ہے, لیکن ڈھیل بھی وہی دیا کرتا ہے. سلطنت کس کو دی تھی, موسیٰ کو نہیں دی تھی, فرعون کو دی تھی, لیکن کہہ کیا رہا ہے, اذهب الى فرعون انه طغى, اے موسیٰ تجھے تو میں نے غلاموں میں پیدا کیا, لیکن وہی میں تیری طرف بھیجتا ہوں, اور جا کر کہہ دے فرعون کو کہ تو باغی ہو گیا ہے. میں رب اعلان کر رہا ہوں کہ موسیٰ کہ فرعون باغی ہو چکا ہے, موسیٰ فرعون باغی ہو چکا ہے, اذهب الى فرعون انه طغى, جاؤ فرعون کی طرف وہ باغی ہو چکا ہے. حل اتاک حدیث موسیٰ اذ ناداہ ربہ بالوادی المقدس طوا اذهب الى فرعون انہ طغا فقل هل لك الى ان تزکا واہدیک الى ربک فتخشا فاراہ الآیۃ الکبریٰ فکذب وعصا ثم ادبر یسعا فحشر فنادا فقال انا ربکم الاعلیٰ. اے موسیٰ جاؤ فرعون کی طرف, وہ باغی ہو چکا ہے, اللہ کا باغی ہو چکا ہے. فقل هل لك الى ان تزكى واهديك الى ربك فتخشى, اور اس کو اپنے رب کی طرف بلاؤ اور اس کو کہو کہ میں تمہیں بلاتا ہوں تیرے رب کی طرف, پس ڈر جا. فاراه الآية الكبرى, لیکن فرعون نے کیا کیا, فرعون نے اللہ کی طرف سے بھیجی گئی بڑی نشانیاں دیکھیں. فَأَرَاهُ الْآیَةَ الْكُبْرَى فَكَذَّبَ وَعَصَى, لیکن اس نے ڈھٹائی کا مظاہرہ کیا, فَكَذَّبَ, اس نے انکار کیا, وَعَصَى, اور نافرمانی کی. ثُمَّ أَدْبَرَ يَسْعَى, اور اس نے اللہ کے حکم سے پیٹھ پھیر کر بھاگ گیا. فحشر فنادا, پھر یہی نہیں کیا, پھر اس نے لوگوں کو بلایا. جب اللہ نے اعلان کر دیا کہ للہ ملک السماوات والارض, اللہ کے لیے ہے آسمان و زمین کی سلطنت, اور اللہ نے بھیج دیا موسیٰ کو فرعون کے پاس کہ حوالے کرو یہ سلطنت اللہ کے, تو فرعون نے
سلطنت حوالے کرنے کے بجائے کیا کیا؟ ثم ادبر یسعى فحشر فنادى، پھر لوگوں کو جمع کیا اور اعلان کر دیا، منادی کر دی، فقال انا ربکم الاعلی، اور فرعون نے کہا، فرعون نے کیا کہا؟ انا ربکم الاعلی، میں تمہارا بہترین رب ہوں، میں سب سے بڑا رب ہوں، میں تمہیں پالتا ہوں، میں تمہیں روزی دیتا ہوں، میں تمہیں سنبھالتا ہوں، میں تمہارے بچوں کو چاہوں تو زندہ رکھوں، میں تمہیں چاہوں تو تمہارے بچوں کو مار دوں. فَأَخَذَهُ اللَّهُ نَكَالَ الْآخِرَةَ وَالْأُولَى، اب اللہ تعالیٰ نے اس کی اگلی پچھلی حرکتوں کی وجہ سے اس کو پکڑ لیا. اِنَّ فِي ذَلِكَ لَعِبْرَةً لِّمَن يَخْشَى، اس کے اندر عبرت ہے جو کوئی اللہ سے ڈرے اس کے لیے. اور پھر اسی فرعون کو اللہ تعالیٰ نے نشان عبرت بنا دیا رہتی دنیا تک. للہ ملک السماوات والارض، یہی سلطنت، یہی اللہ کی سلطنت اور یہی اللہ کی سنت اللہ تعالیٰ بار بار زندہ کرتا رہتا ہے. یہی اللہ کی سلطنت تھی، یہی اللہ کی سلطنت تھی، یہی اللہ کی سرزمین تھی. اللہ نے اپنے بندے حضرت یوسف علیہ السلام کے جد امجد، حضرت یوسف علیہ السلام کے پردادا حضرت ابراہیم علیہ السلام، حضرت یوسف علیہ السلام کے والد حضرت یعقوب علیہ السلام، ان کے والد حضرت اسحاق علیہ السلام. تو حضرت یوسف علیہ السلام کے دادا کون ہو گئے؟ حضرت اسحاق علیہ السلام. اور حضرت اسحاق علیہ السلام کے والد کون؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام. تو حضرت یوسف علیہ السلام کے پردادا حضرت ابراہیم علیہ السلام. اور حضرت یوسف علیہ السلام کے والد کے چچا حضرت اسماعیل علیہ السلام، حضرت یوسف علیہ السلام کے والد حضرت یعقوب علیہ السلام، اور ان کے والد حضرت اسحاق علیہ السلام، ان کے بھائی حضرت اسماعیل علیہ السلام. لہٰذا حضرت یوسف علیہ السلام کے والد کے چچا حضرت اسماعیل علیہ السلام. اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام، حضرت یوسف علیہ السلام کے دادا پردادا، اور حضرت یوسف علیہ السلام کے والد کے چچا، ان دو افراد سے اللہ تعالیٰ نے دنیا کے بت کدوں میں پہلا وہ گھر خدا کا اللہ تعالیٰ نے کعبۃ اللہ تعمیر کروایا عرب کی سرزمین میں، مکہ مکرمہ میں. پھر اللہ تعالیٰ نے ڈھیل دے دی، ڈھیل دے دی، ڈھیل دے دی. حضرت اسماعیل علیہ السلام کی اولاد جہالت میں آہستہ آہستہ آہستہ، اور پھر وہاں پر اور بھی آ کر بسنے والے آہستہ آہستہ جہالت میں پڑتے گئے. پھر وہ وقت آیا کہ جو بتوں کو ختم کرنے کے لیے دنیا کے بت قدوں میں پہلا وہ گھر خدا کا جو تھا، اسی کے اندر 360 بت رکھ لیے عرب والوں نے. اور پھر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابراہیم علیہ السلام، حضرت اسماعیل علیہ السلام کی اولاد میں تشریف لاتے ہیں اور اعلان کرتے ہیں کہ لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، کہ میں اللہ کا بندہ اور اللہ کا رسول ہوں اور اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں ہے. یہ جو تم نے اللہ کے کعبے کے اندر 360 بت رکھے ہوئے ہیں، ان کو توڑ دو. پھر اعلان کرتے ہیں کہ ہر دور کا ایک فرعون ہوا کرتا ہے، اور میرے دور کا فرعون کون ہے؟ ابو جہل ہے. پھر محمد الرسول اللہ کے دور میں بھی ابو جہل موجود ہوتا ہے، فرعون موجود ہوتا ہے. پھر محمد الرسول اللہ اعلان کرتے ہیں کہ قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا، مان لو کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں ہے، کامیاب ہو جاؤ گے. لیکن وہ ابو جہل اور پھر محمد الرسول اللہ کا سگا چچا ابو لہب محمد الرسول اللہ سے بغاوت کا اعلان کرتے ہیں. انہ طغا، یہاں پر بھی ہو جاتا ہے، حکومت اللہ نے دی ہوتی ہے ابو جہل کو. تؤتی الملک من تشاء، جس کو چاہے دے دے، اللہ نے ابو جہل کو ڈھیل دی ہوتی ہے. مال دولت اللہ نے ابو لہب کو دیا ہوتا ہے، لیکن انہ طغا، یہاں پر بھی یہی ہوتا ہے کہ وہ بغاوت کر دیتے ہیں اللہ تعالیٰ سے.
اللہ تعالیٰ فرعون کو مصر میں نشان عبرت بنا چکا ہوتا ہے اس سے کئی ہزار سال پہلے، لیکن یہ اس سے عبرت پکڑنے کے لیے تیار نہیں ہوتے، لہٰذا باری ابو لہب کی بھی آ جاتی ہے، اللہ تعالیٰ اعلان کر دیتا ہے، تبت یدا ابی لہب و تب ما اغنا عنہ مالہ وما کسب سیصلی نارن ذات لہب و امرأتہ حمالۃ الحطب فی جیدہا حبل من مسد۔ تباہ و برباد ہو جائے ابو لہب، چاہے سگا چچا ہو محمد الرسول اللہ کا صلی اللہ علیہ وسلم، کیڑے پڑ جائیں اس کے جسم میں، سیصلی نارن ذات لہب، آگ میں بہت جلدی ڈالا جائے گا ابو لہب، تباہ و برباد کر دیا جاتا ہے۔ ما اغنا عنہ مالہ وما کسب، اس کا مال، اس کی کمائی، اس کے کسی کام نہیں آتی، اس کی نافرمان اولاد جو اللہ اور اس کے رسول سے بغاوت کرتی ہے اس کو بھی تباہ و برباد کر دیا جاتا ہے۔ پھر باری ابو جہل کی بھی آتی ہے، اس کا کٹا ہوا سر محمد الرسول اللہ کے سامنے لایا جاتا ہے، اور محمد الرسول اللہ پھر کیا فرماتے ہیں، اللہ اکبر، الحمدللہ الذی صدق وعدہ ونصر عبدہ وہزم الاحزاب وحدہ، سب سے بڑا ہے اللہ، تمام تعریفیں اس کے لیے جس نے اپنا وعدہ پورا کیا اور اپنے بندے کی مدد کی، اور تمام ہی لشکروں کو اس رب نے اکیلے ہی شکست دی۔ ہر دور میں اتارا، ہر دور میں اتارا، اعلان اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہوتا تھا، ملک اللہ تعالیٰ آزمانے کے لیے نافرمانوں کو بھی دے دیا کرتا ہے، لیکن پھر اعلان اللہ تعالیٰ اپنے مسکین بندوں سے کرواتا ہے، اس اعلان کے اوپر لبیک کہنے والوں کو اللہ تعالیٰ کامیاب کرتا ہے، سرخرو کرتا ہے، لیکن اس سے اعلان سے بغاوت کرنے والوں کو اللہ تعالیٰ فرعون کی طرح نشان عبرت بنا دیتا ہے۔ اِنَّ فِي ذَلِكَ لَعِبْرَةً لِّمَن يَخْشَى، پھر اللہ تعالیٰ کہہ بھی دیتا ہے کہ ہم نے اسے نشان عبرت بنا دیا، پھر اللہ تعالیٰ ابو لہب کو نشان عبرت بنا دیتا ہے، ابو جہل کو نشان عبرت بنا دیتا ہے۔ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اسی سنت پہ چلتے ہیں جو اللہ تعالیٰ کی سنت اپنے انبیاء کے لیے رہی ہے۔ موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ بھیجتا ہے کہ جاؤ فرعون سے کہو، جاؤ فرعون سے کہو کہ اپنے رب کی طرف آ جا اور ڈر جا۔ محمد الرسول اللہ کو بھی اللہ تعالیٰ یہی حکم دیتا ہے کہ ابو جہل اور اس کے ساتھیوں کو اللہ تعالیٰ کی طرف بلاؤ، خوشخبری بھی سناؤ کہ اگر بات مان گئے تو کیسرو کسرا کے کنگن تمہیں پہنائے جائیں گے، اور ڈرا بھی دو، بشیرم و نذیرہ ہو جاؤ کہ اگر نہیں مانیں گے تو نشان عبرت بنا دیے جائیں گے۔ یہی اعلان موسیٰ علیہ السلام نے کیا تھا، یہی اعلان محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا تھا، یہی اعلان آخری زمانے میں اللہ تعالیٰ نے امام مہدی اور ان کے ساتھیوں سے بھی کروانا ہے، اور وہ دن اور وہ وقت آ چکا ہے، وہ دن اور وہ وقت آ چکا ہے، اور اللہ تعالیٰ کی سنت تبدیل نہیں ہوتی، آج بھی اللہ تعالیٰ کی سنت تبدیل نہیں ہے، اللہ تعالیٰ نے نافرمانوں کو حکومتیں دی ہوئی ہیں، دنیا کی سلطنت جو بائیڈن کو دی ہوئی ہے، نتن یاہو کو دی ہوئی ہے، محمد بن سلیمان کو دی ہوئی ہے، ایران کے وہ روحانی کو دی ہوئی ہے، انڈیا کے مودی کو دی ہوئی ہے، پاکستان کے شہباز شریف اور آصف منیر کو دی ہوئی ہے، اللہ کا اعلان ہو چکا ہے، اللہ کا اعلان ہو چکا ہے۔ هل اتاك حدیث موسیٰ اذ ناداه ربه بالواد المقدس طوا اذهب الى فرعون انه طغى، کہ جاؤ ان کو بتا دو یہ سب نافرمان ہو چکے ہیں اللہ تعالیٰ کے، فقل هل لك الى ان تزكى واهديك الى ربك فتخشى، کہ ان کو بتا دو کہ آ جاؤ اپنے رب کی طرف اور ڈر جاؤ۔ لیکن ان سب نے بھی طریقہ کیا اختیار کیا ہوا ہے، فکذب وعصا، یہ انکار بھی کرتے ہیں اور نافرمانی بھی کرتے ہیں، ثم ادبر یسعا، لیکن یہ سب کے سب پیٹھ پھیر کے بھاگ بھی چکے، فحشر فنادا، اور لوگوں کو جمع کر کر کے کہتے بھی ہیں کہ ہم تمہارے رب ہیں، لوگوں کو جمع کر کر کے کہتے بھی ہیں کہ ہم تمہارے نادہندہ ہیں، نجات دہندہ ہیں، لوگوں کو جمع کر کر کے کہتے بھی ہیں کہ ہم تمہارے حکمران ہیں، بلکہ یہ تو اس سے بھی آگے بڑھ گئے ہیں، اپنی حکومتوں کو اللہ سے منسوب کرتے ہیں، نظام سود کا چلاتے ہیں،
بت اپنے علاقوں میں اپنی جگہوں میں رکھتے ہیں اور کہتے یہ ہیں، دعویٰ یہ کرتے ہیں کہ ہم اللہ تعالیٰ کے ماننے والے ہیں اور اللہ کے رسول کے ماننے والے ہیں. فَأَخَذَهُ اللَّهُ نَكَالَ الْآخِرَةَ وَالْأُولَى، اب ٹائم آ گیا ان کی اگلی پچھلی حرکتوں کے اوپر اللہ تعالیٰ ان کو پکڑ دے اور پھر ان کو بھی اللہ تعالیٰ نشان عبرت بنا دے گا. جیسے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ معظمہ میں بلایا تھا لوگوں کو کہ اللہ کی طرف آ جاؤ، جب وہ نہیں آئے تھے تو محمد الرسول اللہ نے کیا تلوار اٹھا لی تھی؟ محمد الرسول اللہ نے تلوار نہیں اٹھائی، محمد الرسول اللہ کے جانساران موجود تھے، فرشتے ان کی مدد کو اترتے تھے. لیکن کعبۃ اللہ میں سجدہ کر رہے ہوتے ہیں تو ابو جہل اور اس کے ساتھی اونٹ کی گندی اجڑی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر رکھتے تھے، نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ من ذلک. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا دم گھٹنے لگتا ہے، اٹھ نہیں پاتے. فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا تشریف لاتی ہیں اور وہ اجڑی ہٹاتی ہیں، بچی ہوتی ہیں اس وقت، چھوٹی ہوتی ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم تلوار نہیں اٹھاتے، بدوا ضرور دیتے. موسیٰ علیہ السلام کی قوم کے بچوں کو ذبح کر کیا جا رہا ہوتا ہے، موسیٰ علیہ السلام جا کے فرعون کو کہتے ہیں کہ بنی اسرائیل کو میرے ساتھ بھیج دو. بنی اسرائیل کو نہیں کہتے کہ آؤ تلوار اٹھائیں، موسیٰ کے خلاف جنگ کریں. بغاوت کی اجازت اللہ تعالیٰ نے اس وقت بھی نہیں دی، کیونکہ تؤتی الملک من تشاء و تنزی الملک ممن تشاء. ایک وقت تک اللہ تعالیٰ ان کو ڈھیل دیتا ہے، پھر اللہ تعالیٰ نے سلطنت لے لی فرعون سے، پھر اللہ تعالیٰ نے سلطنت لے لی ابو جہل سے. لیکن محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب تک کعبۃ اللہ میں موجود تھے، کیا اپنی بیٹیوں کو نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ فرعون کے کہنے پہ درگور کرتے تھے، ابو جہل کے کہنے پہ درگور کرتے تھے نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ من ذلک؟ نہیں کرتے تھے. کعبے کے اندر سے 360 بت فتح مکہ سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں توڑے، لیکن کیا ان کو خدا مان لیتے تھے؟ کیا ان کو جا کے سجدہ کرتے تھے نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ من ذلک؟ نماز کس طریقے پہ پڑھتے تھے؟ جو اللہ نے بتایا تھا یا وہ جو رائج الوقت تھا، جو جس طریقے پہ فرعون پڑھتا تھا، ابو جہل پڑھتا تھا؟ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس اصول پر کاربند تھے کہ کلکم راعن و کلکم مسئول عن الرعیہ، کہ جہاں جتنی استطاعت ہو، جتنی حیثیت، جتنا اختیار ہو، وہاں پر تم حکمران ہو. کلکم راعن و کلکم مسئول عن الرعیہ، اور تم سے تمہاری رعایا کے بارے میں سوال کیا جائے. محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب تکلیف حد سے بڑھ گئی اور کعبے کے آس پاس رہنے والے اور خود کو کعبے کے متولی کہنے والے حد سے بڑھنے لگے، تو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ساتھیوں کے ہمراہ وہاں سے ہجرت کی. لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مکے کے اندر رہتے ہوئے تلوار حکومت کے خلاف نہیں اٹھائی. لیکن جب تک مکے کے اندر رہ رہے تھے، تب تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہی اصولوں پر زندگی گزاری جو اللہ نے آپ کو سکھائے تھے. اور ہمارے لیے بھی اصول چھوڑ گئے کہ کلکم راعن و کلکم مسئول عن الرعیہ، تم میں سے ہر ایک حکمران ہے، جس کا جتنا اختیار ہے وہ اس کا حکمران ہے، اور اس سے اس کی رعایا کے بارے میں، اس کی اس سلطنت کے بارے میں سوال کیا جائے گا. آج کے دور میں بھی اعلان ہو چکا ہے اللہ اور اس کے بندے کی طرف، محمد الرسول اللہ اللہ کے آخری نبی کی اولاد امام مہدی کی طرف آنے کا، لیکن اس قوم نے امام مہدی سے بغاوت کر دی، بنی اسرائیل کی طرح ان کے درپے ہو گئے، ان کی جان کے دشمن بن گئے.
اللہ بہتر جانتا ہے کہ اب ان کا کیا معاملہ ہے، کاش میرا پہلے بھی ان سے رابطہ ہوتا، لیکن بہرحال اب وقت آ گیا ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کی رحمت سے جیسے چاہیں اپنا رستہ لے لیں، اور اس قوم کے لیے بھی اللہ تعالیٰ کے عذاب کا فیصلہ ہو چکا ہے، کیونکہ جب اللہ تعالیٰ کی طرف سے اصلاح کرنے والے مایوس ہو جاتے ہیں تو پھر عذاب ہی برستا ہے، چاہے وہ قوم لوط ہو، چاہے وہ قوم یونس علیہ السلام ہو، یا وہ مکے والے ہوں کہ جن کے بڑے بڑے زعما، چاہے وہ ابو لہب ہو یا ابو جہل ہو، نشان عبرت بنا دیے گئے۔ لیکن اللہ تعالیٰ کا عذاب برسنے سے جو برس رہا ہے، اللہ تعالیٰ سے امید کرتے ہیں ہم لوگ کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس عذاب سے محفوظ رکھے۔ ہم جو چند لوگ یہاں پر جمع ہوتے ہیں اللہ اور اس کے رسول کی دعوت پر، ہم اتنا ضرور کر سکتے ہیں کہ اسٹیٹ کے خلاف بغاوت تو نہ کریں، لیکن اسٹیٹ میں کے اصولوں میں جہاں جہاں لوپ ہولز موجود ہیں، اس حد تک تو ہم خلافت قائم کر دیں۔ آپ کی اسٹیٹ حکومتی سطح کے اوپر نماز نہیں پڑھاتی، آپ کا سپہ سالار نماز کی امامت نہیں کرتا، نہ ہی آپ کا وزیر اعظم نماز کی امامت کرتا ہے۔ اگر کوئی خلافت کی اسٹیٹ ہوتی، اللہ اور اس کے رسول کے نام پر کوئی ریاست مدینہ ہوتی، تو اس کا اہتمام ہوتا؟ جھوٹے دعوے ہوں اور اللہ اور اس کے رسول کے دین کو ہائی جیک کر کے اپنی سلطنتیں بنانے کا اہتمام ہو تو پھر ایسے ہی ہوتا ہے۔ تو ہم اتنا ضرور کر سکتے ہیں کہ اسٹیٹ نے جو ڈھیل دی ہوئی ہے، اسٹیٹ کے سسٹم میں جو لوپ ہول موجود ہے، وہ ہم کریں، اور ہم کر رہے ہیں الحمدللہ کہ اب نماز باجماعت ہم اپنی کراتے ہیں اور نماز جمعہ کا اہتمام بھی ہم اپنے طور پر کرتے ہیں۔ اور جیسے فَإِنَّهُ طَغَى، فرعون اللہ اور اس کے رسول کا باغی ہو چکا تھا، ابو جہل اللہ اور اس کے رسول کا باغی ہو چکا تھا، فَإِنَّهُ طَغَى، آج تمام تر حکومتیں اللہ اور اس کے رسول کی باغی ہو چکی ہیں، سود کا نظام سرعام ڈھٹائی کے ساتھ چلا رہے ہیں، شرک سرعام ڈھٹائی سے کر رہے ہیں، اللہ اور اس کے رسول کے خلاف سزائیں دے رہے ہیں۔ اللہ کہتا ہے کہ چوری کرنے والے کا ہاتھ کاٹو، یہ جرمانہ کرتے ہیں۔ اللہ کہتا ہے کہ شادی شدہ زنا کرنے والے کا رجم کیا جائے، یہ تو پتہ نہیں کیا کرتے ہیں، پوچھتے بھی ہیں کہ نہیں۔ اللہ کہتا ہے کہ خلافت اور حکومت اس کے حوالے کرو جس کو میں نے مقرر کیا ہے، یعنی امام مہدی کے، یہ کہتے ہیں کہ نہیں، حکمران ہم ہوں گے۔ لہٰذا ایک وقت تک تو حکومت کے حکومتی سرکاری مساجد کے اندر نماز جمعہ ہم لوگ پڑھ رہے تھے، لیکن اب سرکاری مساجد کے اندر بھی نماز جمعہ ادا نہیں کی جائے گی۔ جتنے بھی لوگ یہاں موجود ہیں، یا جتنے بھی لوگ پورے پاکستان میں یا پاکستان سے باہر پوری دنیا میں جہاں جہاں موجود ہیں، وہ یہ یاد رکھ لیں کہ آپ نہ نماز کسی مولوی کے پیچھے ادا کر سکتے ہیں، نہ ہی کسی سرکاری اور نہ ہی کسی غیر سرکاری مسجد میں ادا کر سکتے ہیں، نہ ہی نماز جمعہ آپ کسی سرکاری اور غیر سرکاری مسجد میں ادا کر سکتے ہیں، کیونکہ یہ حکومتیں بھی اللہ اور اس کے رسول کی باغی ہو چکی ہیں، یہ اللہ کے ہاں خارجی لکھے جا چکے ہیں، یہ اللہ کے خارجی ہیں، اللہ کے سلطنت کے خارجی ہیں۔ لہٰذا ہم ان کے پیچھے جمعہ پڑھ کر اور نمازیں پڑھ کر خود کو خارجیوں کے صفوں میں شامل نہیں کریں گے۔ اسی طرح یہ جو چند افراد یہاں موجود ہیں، اللہ تعالیٰ کی توفیق سے یہاں جمع ہوتے ہیں، اسی لیے جمع ہوتے ہیں کہ اللہ کی زمین پر اللہ کا نظام دیکھ سکیں، ان کے معاملات جہاں پر اسٹیٹ داخل نہیں ہوتی، یعنی کہ فوجداری مسائل جہاں پر نہیں آتے، اور جو معاملات جرگے سے باہمی طے ہونے سے مشاورت سے حل ہو سکتے ہیں، وہ بھی اللہ اور اس کے رسول کے بتائے ہوئے طریقوں کے مطابق ہم حل کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ دو چیزیں ہو گئیں خلافت کے نظام کی،
تیسری بات یہ ہے کہ کیونکہ یہ اسٹیٹ خلافت کی اسٹیٹ نہیں ہے، چاہے کفر کی بھی اسٹیٹ ہو بغاوت تو اس کے خلاف نہیں ہو سکتی، لیکن جہاں لوپ ہول ہے وہاں پہ اس لوپ ہول کو استعمال ضرور کریں گے ہم لوگ۔ لہٰذا جیسے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک نظام چھوڑا تھا کہ تمام تر لوگ، تمام تر رعایا اپنی زکوٰۃ حکومت کو ادا کریں گے، اسی طرح یہاں پر بھی ہم یہ اعلان کرتے ہیں کہ کیونکہ زکوٰۃ حکومت بائی فورس نہیں لے رہی، لہٰذا جتنے بھی لوگ یہاں پر موجود ہیں وہ اپنی زکوٰۃ یہاں پر جمع کروا سکتے ہیں۔ فورس تو ہم نہیں کریں گے، کیونکہ فورس کرنے پہ پھر اسٹیٹ کے فوجداری قانون نافذ ہو جاتے ہیں، آپ کسی کو اپنی زکوٰۃ اس کی زکوٰۃ کے اوپر فورس نہیں کر سکتے، فورس نہیں کیا جائے گا، لیکن اپنے طور پر اپنی اپنی زکوٰۃ خود جمع کرا دیں تاکہ جتنے بھی لوگ یہاں پر، ایک ہم نے چھوٹی سی اجتماعیت بنائی ہوئی ہے، اس اجتماعیت کی حد تک تو ہم خلافت قائم کر دیں، اور جتنے بھی لوگ یہاں پر پہنچ نہیں سکتے، چاہے وہ کہیں بھی موجود ہے پاکستان میں یا پاکستان سے باہر، جہاں کہیں بھی موجود ہیں وہ بھی یہ کر سکتے ہیں کہ جب بھی انہیں موقع ملے کہ جمعہ پڑھنے کے لیے یہاں پر آئیں، اور اس کے علاوہ نہ بھی پہنچ سکیں کم از کم وہ اپنی زکوٰۃ یہاں پر بھیجتے رہیں۔ جو زکوٰۃ کا اصول اس وقت معاشرے میں رائج الوقت ہے اس کو، وہ ایک بالکل غلط امپریشن ہے۔ اصل زکوٰۃ یہ ہے کہ اسٹیٹ جو آپ سے ٹیکسز لے رہی ہے، یہ نہیں ہونے چاہیے، صرف زکوٰۃ ہونی چاہیے، زکوٰۃ و شر مال تجارت، زکوٰۃ کے جو اصول ہیں وہ ہونے چاہیے۔ اس کے علاوہ جو اسٹیٹ جتنے بھی پیسے آپ سے لے رہی ہے، ہر چیز کے اوپر اسٹیٹ اپنا حصہ رکھتی ہے، اب تو سولر پینل کے اوپر بھی انہوں نے آپ سے کے اوپر ٹیکس لگا دیے ہیں، یہ نہیں ہونے چاہیے، صرف اور صرف زکوٰۃ ہونی چاہیے۔ زکوٰۃ کا مطلب کیا ہے کہ جو رائج الوقت ہے کہ بھئی یہ غریب کو بانٹ دو، اس طرح نہیں ہے، یہ زکوٰۃ امیر کو دی جائے گی، خلافت کو دی جائے گی، پھر خلافت ڈیسائیڈ کرے گی کہ اس کو کہاں استعمال کرنا ہے، اسی سے خلافت کے جو وظائف ہیں وہ بھی ادا کیے جائیں گے، اسی سے سڑکیں بھی بنیں گی، اسی کے ذریعے فوج کے جو اخراجات ہیں وہ بھی پورے ہوں گے، اور پھر اسی کے ذریعے غریبوں کو وظائف بھی دیے جائیں گے، یہ ہوتی ہے زکوٰۃ۔ تو جو عوام میں پھیلا ہوا ہے کہ زکوٰۃ کوئی حقیر کسی کو دی جاتی ہے، یا کوئی غریب مل جائے، یا کوئی بالکل حقیر سمجھا جاتا ہے کہ زکوٰۃ جس کو دیا جائے، ایسے نہیں ہے، سب سے زیادہ عزت والی یہی چیز ہے، کیونکہ یہ خلفاء وصول کرتے ہیں، یہ حکومت وصول کرتی ہے، اور پھر جیسے چاہتی ہے اس کو حق ایک ایک اللہ کے اصولوں کے مطابق، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اصولوں کے مطابق اس کو پھر خرچ کیا جاتا ہے۔ تو جو جہاں کہیں بھی موجود ہے وہ اپنی زکوٰۃ، جو مانتے ہیں امام مہدی کو، اور جو مانتے ہیں کہ اب اللہ کی زمین پر خلافت قائم ہو جانی چاہیے، ان کو اب کہیں اور بھی وہ اپنی زکوٰۃ نہ دیں، کہیں اور زکوٰۃ دینے کی اب ان کو اجازت نہیں ہے، بلکہ وہ اپنی زکوٰۃ یہاں پر جمع کروائیں اور جمعہ بھی پڑھنے کے لیے یہاں پر آئیں۔ جو جہاں کہیں موجود ہے وہ جمعہ خارجیوں کے پیچھے نہ پڑھے، انفرادی زور کی نماز پڑھ لے، باقی تمام نمازیں انفرادی پڑھ لے، لیکن جمعہ کسی اور کے پیچھے نہیں پڑھ سکتے، اسٹیٹ کے پیچھے بھی نہیں پڑھ سکتے، کسی عام مولوی کے پیچھے بھی نہیں پڑھ سکتے، کیونکہ دین کا چہرہ انہوں نے بگاڑا ہوا ہے۔ مولوی کا کوئی کانسیپٹ اسلام میں نہیں ہے، اسلام میں صرف خلافت کا کانسیپٹ ہے، اور اسی خلافت کے اوپر امامت بھی ہوتی ہے، اسی خلافت کے اوپر زکوٰۃ کلیکشن بھی ہوتی ہے، اور اسی خلافت کے اوپر لوگوں کے معاملات بھی طے ہوتے ہیں۔ تو آج اللہ تعالیٰ کی توفیق سے تمام لوگ سن لیں، کسی کو بات اچھی لگے یا بری لگے، اے اللہ تیرے عذاب کا فیصلہ ہو چکا ہے، ہم کم از کم اتنا کر سکتے تھے کہ یہ چند لوگ جہاں جو موجود ہوتے ہیں یا جو جمع ہوتے ہیں، اے اللہ ہم اتنا کر سکتے تھے کہ کلکم رائن و کلکم مسئول عن الرعیہ، کہ اتنی جگہ کے اوپر ہم ایک منی خلافت قائم کر دیں،
اتنی جگہ کے اوپر ہم کم از کم اتنا کر دیں کہ یا اللہ جہاں پر اسٹیٹ سے اصول نہیں ٹکراتے، جہاں پر اسٹیٹ کے اصولوں سے ٹکراؤ نہیں ہوتا، اس حد تک ہم یہاں پر خلافت قائم کر دیں۔ یا اللہ تو ہماری اس کوشش کو قبول فرما لے، اور اس میں ہم سے جو کمیاں کوتاہیاں غلطیاں ہو جائیں ان سے درگزر فرما دے، اور یا اللہ یا رحمان ہمارے اوپر ویسی سختیاں نہ لائیو جیسے آل موسیٰ کے اوپر، آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر آئیں، جیسے پچھلی امتوں کے اوپر آئیں۔ یا اللہ ہمارے لیے آسانی والا معاملہ فرما دے، یا اللہ ہماری سٹیٹ کو، ہماری حکومتوں کو سمجھ عطا فرما دے کہ وہ خلافت کا نظام قائم کر دیں، اور اے اللہ ہمیں توفیق دے کہ ہم مسکین لوگ ہیں، نہ ہمارے پاس کوئی طاقت ہے، نہ ہمارے پاس کوئی قوت ہے، نہ ہمارے ساتھ زیادہ لوگ ہیں، ہم چند لوگ ہیں۔ یا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ میرے پاس تو یہ مٹھی بھر لوگ ہیں، یا اللہ ہم تو یہ بھی نہیں کہہ سکتے کہ ہمارے پاس مٹھی بھر لوگ ہیں، چند لوگ ہیں جو جس کے لیے ہاتھ کی پوری انگلیاں بھی نہیں چاہیے گننے کے لیے۔ یا اللہ ان چند لوگوں کی کوششوں کو قبول فرما لے، ان کی قربانیوں کو قبول فرما لے، ان کو اپنی جانب سے رزق عطا فرما دے، اور یا اللہ ہم سے جو غلطیاں کوتاہیاں ہو جائیں ان سے درگزر فرما دے، اور ہمارے اسٹیٹ کو، ہمارے اداروں کو، اور دنیا کی تمام تر حکومتوں کو توفیق دے کہ وہ امام مہدی کے دست و بازو بن جائیں، اور ان کو سعادت مندوں میں شامل فرما دے۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم، والصلاۃ والسلام علی سیدنا محمد۔